أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جی تو فرینڈ السلام علیکم. امید ہے فرینڈ آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ والے بیل کے آئیکن کو لازمی کلک کریں تاکہ نیو آنے والے ویڈیو آپ کو سب سے پہلے ایزیلی آسانی سے مل سکے. تو فرینڈ آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کا یوٹیوب چینل اینڈ میرا چینل کیوں مانیٹائز نہیں ہو رہا اور نہ ہی ہوگا. اس کی پہلی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ کسی کی ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں یا آپ کی اپنی وائس نہیں ہے, آپ کی اپنی وائس ہوگی ریئل ویڈیو ہوگی پھر ہی چینل مانیٹائز ہوگا. اس طرح ہی کچھ میرے ساتھ بھی ایسا ہوا. تو آئیے میں آپ کو پروف دکھاتا ہوں. تو فرینڈ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اپنی ریئل ویڈیو اپلوڈ کریں تاکہ جلد جلد آپ کا چینل بھی مانیٹائز ہو جائے. تو آئیے میں اب اوپن کرتا ہوں گوگل. تو فرینڈ یہ آپ دیکھ لیں, ابھی فرینڈ یہ آپ کے سامنے پروف ہے. 9115 سبسکرائبر, 18,000 پلس واچ ٹائم. یہ اب کیوں نہیں ہو رہا؟ یہ بھی ایک ہنس سے ایسے ہی ہے کیونکہ یہ میں نے ویڈیو فیک ڈالی ہوئی ہیں, ریئل ویڈیو نہیں ہے اپنی. اس لیے فرینڈ اگر آپ اپنے چینل کو مونیٹائز کرنا چاہتے ہیں تو اپنی ویڈیو اپلوڈ کریں, ریئل کی ویڈیو اپلوڈ کریں, کسی کی ویڈیو اپلوڈ نہ کریں. تو فرینڈ تھینک فار واچنگ. امید ہے فرینڈ ویڈیو اچھی لگی. اچھی لگے تو پلیز لائک ضرور کر دیں. اللہ حافظ.